आप सबको आसिफ की तरफ से आदाब। आज अब यहाँ पर जमा हुए हैं एक बहुत ही अहम शख्सियत से इंटरव्यू के लिए। मेरे साथ मेरे को होस्ट हैं जाहिद खान, जो हम मिलकर प्रोफेसर साहब से बात करेंगे। मैं मुख्तसर सा तारुफ कराना चाहूँगा प्रोफेसर साहब का। प्रोफेसर यान मारिक वो ऐसी हस्ती हैं जिन्होंने अपने ज़िंदगी का बहुत सा हिस्सा उर्दू ज़बान की खिदमत के लिए सर्व किया। तकरीबन लगभग 40 साल उन्होंने चार्ल्स यूनिवर्सिटी में उर्दू पढ़ाई। उसके बाद रिटायरमेंट के बाद उन्होंने तकरीबन 15 से 20 साल तक वॉलंटियरली वहाँ पर जाकर उर्दू पढ़ाई। बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि लिटरेचर ज़बान जो है वो किताबों में ही रहती है और किताबी ही लिटरेचर है, लेकिन प्रोफेसर साहब ने ये चाहा जैसे शुरू में उन्होंने कुछ किताबों के तर्जुमे किए, उर्दू से चेक में शायरी के तर्जुमे किए, लेकिन बाद में उन्होंने दर्स व तदरीस को अपना प्रोफेशन बनाया, ताकि वो चाहते थे चेक में, यूरोप में सिर्फ किताबें ही ना हो उर्दू की, बल्कि ऐसे लोग भी हों जिनको उर्दू आती हो, जो उर्दू बोल सकते हों। और हर साल बीसियों की तादाद में ऐसे स्टूडेंट निकले चार्ल्स यूनिवर्सिटी से, जो आज चेक रिपब्लिक में, यूरोप में उर्दू समझते हैं, उर्दू बोलते हैं। और ऐसे भी स्टूडेंट हैं जो उर्दू अफसाना, उर्दू शायरी की चेक में ट्रांसलेशन कर रहे हैं। पहली बार जब आपके जहन में उर्दू का ख्याल आया, सब्र आया, या ऐसी मुलाकात हुई, कैसी हुई उर्दू से? हाँ, पहली बार ये तो मुश्किल है कहना, क्योंकि उस वक्त उर्दू का लफ्ज़ बिल्कुल नामालूम था। ये मेरा मेरा ख्याल है कि ये बात तकरीबन 1936 या दूसरी जंग आज़म से पहले उस वक्त कई नौजवान लोग ख़ासतौर पर मोराविया से बाटा शू फैक्ट्री के कारकुन जो थे, तो हिंदुस्तान ब्रिटिश इंडिया तक भेजे गए और वहाँ पर दो बड़े बड़े कारखाने बनाए गए। एक तो आज के पाकिस्तान में बटापुर और दूसरा हिंदुस्तान में बटानगर। तो उस वक्त लेकिन उर्दू का लफ्ज़ नामालूम था। ये लोग हिंदुस्तानी बोलना ये चाहिए था ताकि ये लोग हिंदुस्तानी बोलें। तो इसलिए प्रोफेसर पेरटोल्ट ने टेक्स्ट बुक, पहली तदरीसी किताब हिंदुस्तानी ज़बान की 6 ज़बानें लिखी। तो ये मेरा पहला मुलाकात उर्दू से या हिंदुस्तानी से उस वक्त था। और दूसरा, लेकिन कहा जा सकता है कि पहली मुलाकात दूसरे जंग अजीम के बाद था, तकरीबन 36 तो उस साल में प्राग में एक मतलब शब मुबना हुआ और वहाँ मशरक़ी ज़बानों की तदरीस की गई। मेरे बाप के एक दोस्त ने कहा, सुनो तुम्हारा बेटा है और ये नया स्कूल है, नया मकतबा है और उसमें मशरक़ी ज़बानों की तदरीस दी जाती है। सुनो, कहो कि वो कुछ न कुछ बढ़ ले वहाँ। और क्योंकि मैंने उससे पहले यानी हिंदुस्तानी का जिक्र सुना, तो कहा ठीक है, तो हिंदुस्तानी देख लूँगा कि क्या है, और दाखिल हुआ वहाँ पे। तो ये 47 की बात है ये। तो ये मेरी पहली मुलाकात है।
لیکن دراصل ہندی سے اردو سے نہیں، کیونکہ ہمیشہ یہاں پر دونوں آپ تو کہہ سکتے ہیں کہ دو زبانیں ہیں، دو مختلف زبانیں ہیں، لیکن اس وقت لوگ ایسا سوچتے تھے کہ ایک زبان دو شکلیں، ایک زبان کی دو شکلیں ہیں، ایک تو دیوناگری لپی سے لکھا جاتا ہے اور دوسری عربی رسم الخط سے، تو میں ہندی پڑھنے لگا۔ اور پھر اردو تک کیسے آپ پہنچے ہندی سے؟ بعد میں تھا 4 سال تک میں اس مکتب شب ہندی پڑھتا رہا، اور بعد میں یونیورسٹی میں داخل ہوا، چارلس یونیورسٹی میں، جہاں پہلی دفعہ یہ مشرقی زبانوں کی تدریس کھلی گئی، اور اس وقت صرف ہندی کی تدریس تھی، لیکن مشق جو لازم تھی ہمارے لیے، مشق، تو کسی ہندوستانی کی طرف سے، ہندوستانی طالب علم کی طرف سے ہم کو ملی، اور وہ مسعود علی خان تھا۔ مسعود علی خان براڈ کاسٹر تھے وہ بھوپال سے رہنے والے تھے، بھوپال سے، تو اس لیے دونوں زبانیں یا دونوں ہندی کے شکلیں بولتے تھے، یعنی ہندی اور اردو دونوں، کیونکہ بھوپال میں اردو بولی جاتی تھی۔ پہلی دفعہ کب پاکستان گئے آپ؟ پہلی دفعہ میں 1959 گیا تھا، 3 یا 4 مہینوں کے اسٹڈی ٹور کے لیے۔ اس وقت میں یہاں کے اکیڈمی آف سائنسز انسٹیٹیوٹ میں، اورینٹل انسٹیٹیوٹ میں کام کرتا تھا، اور اس لیے اس انسٹیٹیوٹ سے بھیجا گیا کراچی تک، اور وہاں ایک انسٹیٹیوشن پاکستان ہسٹوریکل سوسائٹی میں کام کرنے لگا، پروفیسر معین الحق کام کرتا رہا، اور بعد میں سارے پاکستان کا دورہ کرنے کی کوشش کی، تاکہ کچھ نہ کچھ تو دیکھوں کہ پاکستان میں لوگ کیسے زندگی بسر کرتے ہیں، کیسے جیتے ہیں اور کیسے بولتے ہیں وغیرہ۔ تو یہ 59 میں پہلی دفعہ۔ اور یہ پاکستان کے سارے شہروں میں سب سے اچھا کون سا لگا، جگہ کون سی اچھی لگی؟ جگہ شہر مشکل ہے۔ مثلا فرض کیجیے کہ تاریخی لحاظ سے تو بے شک لاہور کی جگہ پہلی ہے نا، کیونکہ اس کا تمدن، ثقافت اور لمبی تاریخ وغیرہ بہت اہم ہے، لیکن کچھ دوسرے شہر بھی خوبصورت ہیں، مثلا فطرتی لحاظ سے، جیسا کہ بلوچستان کا کوئٹہ مجھے بہت اچھا لگتا تھا، ایک کوہستان ہے آس پاس نا، مثلا وہاں ایک بڑا وہ کوہ ہے چلتن اور لیدھانا وغیرہ، تو بہت خوبصورت ہے۔ بعد میں حیدرآباد بھی اپنے باغیروں سے بہت اچھا لگا، یا بہاولپور امیر بہاولپور کے قلعے میں مہمان کی طرح۔ بولان کے بارے میں بہت کچھ سنا ہے، بہت کچھ پڑھا بھی ہے، جیسا کہ
یہ ریلوے لائن جو ہے بولان پاس جی، جی، جی۔ اوپر جو جاتا ہے جی، جی، جی۔ وہاں، اور وہاں کے ایک وہ پہلی لڑائی جنگ عظیم کے بعد وہاں 6 انجینئرز بھی کام کرتے تھے اس ریلوے لائن پر جو بولان میں بچھی ہے۔ بولان پاس لیکن میں ریل سے ٹرین سے نہیں گیا تھا، میں ہوائی جہاز سے آیا۔ 1947 دوسری جنگ عظیم کے بعد ہندوستان تقسیم ہو گیا، پاکستان اور ہندوستان، اردو بھی تقسیم ہو گئی، تو آپ اس پہ کیا کرتے ہیں؟ زبان جب تقسیم ہوئی تو اس کے بعد اردو کی آپ نے تو وقت دیکھا ہے جب اردو متحدہ ہندوستان کی زبان تھی اور بعد میں متحدہ ہندوستان تقسیم ہو گیا، تو آپ کیا اثرات دیکھتے ہیں اس تقسیم کے؟ میری رائے میں ایسا کہا نہیں جا سکتا کہ اس کی تقسیم ہوئی، ایک زبان کی تقسیم، یا یہ نہیں، وہ تو فرض کیجیے مہاتما گاندھی کا خیال تھا نا کہ ایک ہندوستان ہونا چاہیے، یہ صرف ایک تھی بلا تقسیم، وہ چاہتے تھے کہ ایک بہت بڑا اور بہت زوردار ملک بن جائے، تو اس لیے ایک زبان بھی اس میں بولی جائے۔ اگر وہ کوئی نقصان کی بات تھی یا کوئی فائدے تھی، یہ کہا نہیں جا سکتا۔ یہ زبان دو راستوں پر چلنے لگی، مختلف راستوں پر، بہت کچھ باہم تھا ایک ساتھ، اور بہت کچھ الگ۔ پاکستان میں مثلا لفظوں کے لحاظ سے تو پاکستانی اردو میں عرض کروں، پتہ نہیں کہ ٹھیک ہے یا نہیں، لیکن میں عرض کروں کہ پاکستانی اردو میں زیادہ تر یعنی زیادہ فارسی اور عربی الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں۔ اردو زبان پہ کوئی فرق نہیں پڑا آپ کے خیال میں؟ اردو زبان کو ہندوستان کی تقسیم سے کوئی فرق نہیں پڑا؟ کوئی بڑا فرق نہیں پڑ سکتا، کیونکہ لوگ سرحد کے دونوں یعنی مشرق یا مغرب پر ایک ہی زبان بولتے ہیں۔ ظاہر ہے کہ دیکھیے سوال ایک ہے، کس کی مادری زبان ہے اردو، کس کی مادری زبان ہے؟ پاکستان میں ایسے لوگ بہت سے نہیں ہوں گے، ایسے لوگ پاکستان میں زیادہ تر مہاجرین جو ہندوستان سے آئے، اور پھر ایک چھوٹا سا حصہ وہاں پنجاب کے اندر لہندہ سے قریب ملے گا آپ کو، لیکن ویسے تو بڑے شہروں میں مہاجرین رہتے ہیں، کراچی میں خاص طور پر، لیکن شہر سے باہر لوگ سندھی بولتے ہیں، پنجابی بولتے ہیں، لاہور سے باہر۔ جب میں پاکستان گیا اور پنجاب گیا تو مجھ سے پوچھتا تھا کہ آپ پنجابی کیوں نہیں بولتے، کیوں نہیں سیکھی پنجابی؟ تو اتنی اہم زبان ہے، یہ تو سچ ہے، بے شک زبان ہے، لیکن اردو تو خیر رسمی یعنی نہیں رسمی لیکن دفتری زبان ہے، پاکستان کی دفتری زبان ہے، اور وہی حالت بنگلہ دیش میں ہے۔ فرض کیجیے کہ 1972 تک بنگلہ دیش پاکستان کی مشرقی حصہ تھا، لیکن کوئی اردو بولنے والا نہیں ہے، بجائے یا سوائے مثلا ڈھاکہ، چیٹاگنگ اور بڑے شہر جو ہیں، تو اس میں تو اردو بولنے والے ضرور ملیں گے، لیکن میرا تجربہ ہے کہ لوگ وہاں بنگلہ دیش
صرف انگریزی بولنے کو ترجیح دیتے ہیں اردو سے ایسا ہی ترجیح دیتے ہیں. ایسا ہی. پروفیسر معین الحق سے بار بار ملتا رہا وہاں پہ اور ان کے گھر میں بھی کام کرتا رہا وہاں. تو اور پھر میں نے ان کو یہاں پر بلایا تو وہ پراگ میں آیا وہ پراگ میں آئے اور یہاں پہ تقریباً دو تین ہفتے گزر. اردو ادب سے چیک میں ٹرانسلیشن کی کوئی ناول اور جو افسانے آپ نے کیے. ہاں اردو ادب کے کہیے اردو یا ہندی ادب مثلا کرشن چندر. جی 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 کرشن چندر انہوں نے دونوں زبانوں میں استعمال کی. جی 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 یا پریم چند وہی شروع میں اردو بعد میں ہندی. جی کرشن چندر بالعکس. تو میرا ایک ترجمہ ہے مثلا پورے چاند کی رات دوسرے افسانے پورے چاند کی رات اور دوسرے افسانے اوپن گولانس آئینہ پولیٹکی. اور اس کے علاوہ ناول لیکن تاریخی ناول ہے نا قصہ چار درویش. قصہ وہ تو بہت بڑی کتاب ہے اس میں تو بہت آپ کو وقت لگا ہوگا. ہاں لیکن ایک دلچسپ کی بات یہ ہے کہ یہی کتاب قصہ چار درویش Friedrich درویش بہت مقبول عام بن گیا. پتہ نہیں کیوں یہ تو 15,000 ان کی کاپیاں تھیں. 15,000 چیک لینگویج میں. 15,000. اچھا آپ کے کوئی ایسے شاگرد جو آپ نے اتنے مصور ہے تو اس لیے ممکن ہے کہ ایک مشہور مصور نے اس کی تصویریں بنائیں. اچھا میروسلاف تروپ. کیا آپ کے پاس کوئی اس کی کاپی یا کوئی تصویر موجود ہے؟ موجود تو ہے لیکن ڈھونڈنا پڑے گی. چھوڑیں آخری کاپی کسی کو نہیں دیتا ہاتھ سے نہیں دوں گا. سفر نامہ لکھا اس کا کیا نام ہے اور وہ کس پہ لکھا؟ دراصل 2 سفر نامے لکھے. ایک میرے ایک کولیگ کے ساتھ تو اس کا وہ پہلی کتاب تھی. اس کا نام تھا دوبارہ پاکستان. کیونکہ مشرقی پاکستان تھا اس وقت اور مغربی پاکستان اس لیے دوبارہ. لیکن اس میں ایک ایسا تھوڑا سا کیسی غلطی بھی تھی اس کے ترجمے میں کیونکہ وہ تو چیک زبان میں لکھی گئی یہ کتاب. لیکن اس کا جرمن ترجمہ بھی نکلا جرمنی میں اور اس کا روسی ترجمہ بھی نکلا سوویت یونین میں. اور یہ عنوان سوویت یونین میں یہ اس کتاب کی عنوان تھی دو پاکستان. اس کا اعتراض بھی تھا. اعتراض ایک پاکستان دو نہیں ہو سکتے. تو اس کا ترجمہ اردو میں نہیں ہوا شاید. اردو میں شاید کسی نے مجھ سے کہا کہ ایک حصے کا کچھ نہ کچھ ہے یا کسی مجلے میں. لیکن میں نے نہیں دیکھا اس کو. میں نے خود نہیں دیکھا. اور بعد میں دوسری کتاب یہ نہیں ہے دوسرا سفر نامہ کتاب یہ سفر نامہ وہ بھی سفر نامہ تھا. وہ بھی میں نے مغربی پاکستان کے سلسلے میں لکھا اور میرے کولیگ نے بنگلہ دیش کے بارے میں اس لیے دوبارہ پاکستان. اور یہ دوسری کتاب جو میں نے لکھی ہے تو اس کا عنوان تھا سلاطین اور راجاؤں کے قدموں میں. سلاطین اور راجاؤں کے قدموں میں بہت پیارا عنوان ہے. بہت ہی پیارا. ویسے سفر نامے بہت مقبول عام تھے.
पाकिस्तान का सदारती अवार्ड मिला हाँ। और इसके अलावा आपको कैसी खुशी महसूस हुई कि आपको जो है पाकिस्तान प्रेसिडेंट ने आपको सदारती अवार्ड से नवाजा? ये आसिफ जरदारी, सदर आसिफ जरदारी के दौर में आपको सदारती अवार्ड मिला, तो कैसे आपको खुशी महसूस हुई? और इसके अलावा कौन कौन से अवार्ड आपको मिले हैं इंडिया से या पाकिस्तान से? सबसे ऊंचा अवार्ड यानी इनाम तो वो है ना वहाँ पर तो ये कागज है उसमें, हाँ? जी जी, ये क्या है? ये कागज हलाल कायदे आज़म। हाँ, हलाल कायदे आज़म। बहुत खुशी की बात है कि पाकिस्तान में ऐसे लोग भी कदर करते हैं और उन्होंने आपको याद रखा। और इसके अलावा कोई अवार्ड आपको मिले पहले? हाँ, लेकिन सिर्फ उरुपा में लंदन से। फैज की भी कुछ शायरी आपने ट्रांसलेशन की चेक में? जी हाँ, जरूर। इंतखाब है, तीनों किताबों का आपने नहीं देखा? कितने 3 किताबों का इंतखाब है। नक्श सबा, जिंदानामा और नक्श फरियादी। आपने जब ये नज़म जो है मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब ना मांग, इसकी आपने जो ट्रांसलेशन की है, वो जो मैंने भी आपकी ज़बान से सुनी चेक में, वो तो इतने प्यारे उसके लफ्ज़ हैं कि बंदा जो कहता है कि भाई वाह, ये उर्दू में जितनी अच्छी है आपने उससे बेहतर उसकी जो है चेक में जो है आपने ट्रांसलेशन की। वो कैसे आपको कहीं पर पेश करने का मौका मिला और चेक लोग उसको सुनकर कैसा महसूस करते हैं, या वो अंडरस्टैंड करते हैं इस नज़म को? ये मुझे नहीं मालूम। बहुत सारे लोग उर्दू पढ़कर हिंदी पढ़कर निकले चारों यूनिवर्सिटी में। क्या कुछ ऐसे तलबा हैं जो आज तक उर्दू के साथ उनकी जो है वाबस्तगी है, या उर्दू को आज तक पढ़ रहे हैं या लिख रहे हैं, किसी तरीके से उर्दू के साथ ताल्लुक़ है उनका? ज़रूर है ऐसे, लेकिन फर्स्ट चीज़ है कि इतने ज़्यादा आदमी या इतने ज़्यादा तलबा नहीं थे, क्योंकि हमेशा ये क्लास सिर्फ तकरीबन 8 या 9 तलबा की तादाद में रही। तो ज़रूर तुम आइंस्टाइन है को जानते हो। जी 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 बिल्कुल। लेकिन वो बहुत कुछ यानी अदबी काम नहीं कर सकते। कोई डिप्लोमेटिक सर्विसेज में है, कोई बिजनेस कर रहा है? बिल्कुल। एक है, मुझे बहुत अफसोस की बात है कि वो एक की थी हाना, तो उनको जानते होंगे शायद। उन्होंने बहुत अच्छी तरह सौदा की हिजवियात का तर्जुमा किया। सौदा बहुत अच्छा। अच्छा। हाँ, बेहद अच्छा। मेरे अलावा दूसरे भी मालिम थे, ताशा और कोवा, हिंदी, वो भी उर्दू समझते। ये बात है कि जो कि यानी जिसको उर्दू आती है तो उसको हिंदी भी आनी चाहिए। बिल्कुल ऐसे ही। ऐसा नहीं हो सकता कि कोई उर्दू पढ़ने वाला हिंदी न जाने। छोटी सी किताब लाए और वो थे दीवाने गालिब। पहली किताब जो उर्दू की पहली किताब, दीवाने गालिब थी। फर्स्ट चीज ये कि यहाँ पर यूनिवर्सिटी में उससे पहले हिंदी की तदरीस नहीं थी, तो कोई किताब खाना नहीं था, कोई किताबें नहीं थी। भी कुछ ना कुछ करने की कोशिश की। मसलन अदबियात, फारसी अदबियात हिंदुस्तान में प्रोफेसर रिक्टा ने एक बड़ी किताब एंथोलॉजी, न सिर्फ एंथोलॉजी बल्कि तारीख, फारसी अदबियात की तारीख लिखी है। वो तो मुख्तलिफ ज़बानों में उसका तर्जुमा हुआ
a o Holland se některý šají. और मेरा हिस्सा उसमें है फारसी अदबियात हिंदुस्तान अब तो बुढ़ा आदमी हूँ याद तो ज़ईफ है खुदा आपको और सेहत दे, लंबी उम्र दे, आपका साया हम पर सलामत रहे, ऐसा